बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सफ़र कुरान के इस इंतहाई फ़िक्र अंगेज़ और इस्लाही सिलसिले में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम कुरान मजीद की उस सूरत यानी सूरत अबस का मुताल्ला शुरू कर रहे हैं जिसका शान नुज़ूल और जिसका पस मंज़र हमें ये बताता है कि अल्लाह की बारगाह में अमारत और सरदारी की कोई हैसियत नहीं है, बल्कि वहाँ सिर्फ तलब और सच्ची तड़प की कद्र की जाती है। ये वो सूरत है जिसने मक्का के बड़े बड़े सरदारों के मुकाबले में एक नाबीना और गरीब सहाबी की शान को अर्श तक पहुँचा दिया। आइए मक्का मुकर्रमा की इस ख़ास मजलिस का मंजर देखते हैं जहाँ ये वाक़या पेश आया। ये मक्का मुकर्रमा का इंतहाई अहम और हसास मौका था। नबूवत का सूरज तुलू हो चुका था और हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम दिन रात इस फ़िक्र में रहते थे कि किसी तरह मेरी कौम के लोग जहन्नुम की आग से बच जाएं और एक अल्लाह को मान लें। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम मक्का के चंद बड़े बड़े और बाअसर सरदारों के साथ एक अहम मजलिस में बैठे हुए थे। इन सरदारों में उतबा, शैबा, उमैया बिन खल्फ और अबू जहल जैसे लोग शामिल थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की शदीद ख्वाहिश थी कि अगर ये चंद सरदार इस्लाम कबूल कर लें तो इनके पीछे चलने वाले हज़ारों लोग खुद ब खुद मुसलमान हो जाएंगे और इस्लाम को गलबा मिलेगा। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम पूरी तवज्जुह और पूरी यकसुई के साथ उन्हें दीन की दावत दे रहे थे और उन्हें अल्लाह की आयात समझा रहे थे। ये एक नाजुक लम्हा था जहां इस्लाम का मुस्तकबिल इन सरदारों के फैसले पर मौकूफ नजर आ रहा था। ऐन उसी वक्त जब गुफ्तगू उरूज पर थी, वहां एक नाबीना शख्स लाठी टेकते हुए आ पहुंचे। ये कोई और नहीं बल्कि हज़रत खतीजा रदी अल्लाह अन्हा के खालाजाद भाई और कदीमुल इस्लाम सहाबी हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रदी अल्लाह अन्हु थे। वो नाबीना थे, उन्हें नज़र नहीं आ सकता था कि यहाँ कौन बैठा है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम कितनी अहम गुफ्तगू में मसरूफ़ हैं। उनके दिल में दीन सीखने की ऐसी तड़प थी कि वो आते ही बोल पड़े और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, अल्लाह ने जो इल्म आपको सिखाया है उसमें से मुझे भी कुछ सिखाइए। उन्होंने बार बार अपनी बात दोहराई और अपनी तलब का इजहार किया। मेरे दोस्तों, ज़रा इस मंज़र को समझें। एक तरफ कुरैश के वो मगरूर सरदार बैठे थे जो गरीबों को अपने पास बिठाना तो दूर, उनकी आवाज़ सुनना भी पसंद नहीं करते थे, और दूसरी तरफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम की वो कोशिश थी कि ये लोग किसी तरह बात सुन लें और मुतनफ़िर ना हो जाएं। जब हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रदी अल्लाहु अन्हु ने बार बार सवाल किया तो बशरी तकाज़े के तहत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम को ये मुदाखलत नागवार गुजरी। आपको बुरा लगा कि बात कट गई है और सरदारों की तवज्जुह बट गई है, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम ने उस नाबीना सहाबी की तरफ से रुख़े अनवर फेर लिया और उन सरदारों की तरफ मुतवज्जे रहे ताकि गुफ्तगू मुकम्मल हो सके। आपके चेहरे मुबारक पर नागवारी के आसार नमूदार हुए या पेशानी पर शिकन आई, जिसे अरबी में अबस कहते हैं। हालांकि वो नाबीना थे, वो देख नहीं सकते थे कि आपका चेहरा कैसा है, लेकिन अल्लाह सब देख रहा था। बस फिर क्या था, अल्लाह की गैरत और मोहब्बत जोश में आ गई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसी वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेज दिया और सूरत अबस की इब्तिदाई आयात नाजिल फरमा दी। अल्लाह ने बड़े प्यार भरे अंदाज में अपने महबूब को मुतनब्बिह किया और इस वाक़े का नक्शा खींचा। अल्लाह ने फरमाया, अबसा व तवल्ला, उसने तुर्श रुई की और मुंह फेर लिया।
अन जाअहुल अअमा, कि उसके पास एक नाबीना आया। अल्लाह ने फरमाया कि ए नबी, आपको क्या खबर, शायद वो नाबीना आपकी बात सुनकर पाकीज़ा हो जाता और संवर जाता, या नसीहत हासिल करता और उसे फायदा पहुंचता। और रहे ये बेपरवाह सरदार, तो आप इनके पीछे पड़े हैं, हालांकि अगर ये ना भी सुधरें तो आप पर कोई जिम्मेदारी नहीं। अल्लाह ने फैसला सुना दिया कि मेरी नज़र में इन दौलतमंद सरदारों की कोई हैसियत नहीं है जो बेपरवाह हैं, लेकिन वो नाबीना जो दौड़ता हुआ और डरता हुआ आपके पास आया है, वो इन सब से ज्यादा कीमती है। मेरे अजीज भाइयों, ये वाकया बताता है कि इस्लाम में वीआईपी कल्चर नहीं है। अल्लाह की बारगाह में प्रोटोकॉल, दौलत या ओहदे को नहीं मिलता, बल्कि तलब और दिल की सफाई को मिलता है। इस वाक़े के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रदियल्लाहु अन्हु के साथ इतना मिसाली और इतना मोहब्बत भरा हो गया कि उसे देखकर रश्क आता है। रिवायात में आता है कि इसके बाद जब भी हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम रदियल्लाहु अन्हु महफिल में तशरीफ़ लाते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें देखते ही खड़े हो जाते, उनके इस्तकबाल के लिए आगे बढ़ते और अपनी मुबारक चादर उनके लिए ज़मीन पर बिछा देते और फरमाते कि खुशामदीद, मरहबा उस शख्स को जिसकी वजह से मेरे रब ने मुझे इताब फरमाया, यानी मुझे प्यार भरी डांट पिलाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें अपने पास बिठाते, उनका हाल पूछते और उनकी हर ज़रूरत पूरी करते। ये है हमारे नबी की शान कि अल्लाह की मर्जी के आगे अपनी पूरी हिकमत अमली कुर्बान कर दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें सिर्फ चादर नहीं बिछाई, बल्कि उन्हें वो इज्जत दी जो बड़े बड़े सरदारों को नहीं मिली। तारीख गवाह है कि जब भी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग या सफ़र के लिए मदीना मुनव्वरा से बाहर तशरीफ़ ले जाते तो पीछे मदीना मुनव्वरा में अपना कायमुल मकाम और इमाम इसी नाबीना सहाबी को बनाकर जाते। एक बार नहीं, दो बार नहीं, बल्कि 13 मरतबा हुजूर ने उन्हें मदीना का गवर्नर बनाया। सोचें ज़रा, वो मुआशरा जहां माजूरों को बोझ समझा जाता था, वहां एक नाबीना शख्स नबी के मुसल्ले पर खड़ा होकर इमामत करवा रहा है और मदीना का इंतज़ाम संभाल रहा है। ये सूरत अबस का असर था, ये उस तरबियत का नतीजा था जो अल्लाह ने अपने महबूब की। मेरे अजीज़ भाइयों, ये वाक़या हमें बताता है कि हमें इंसानों को उनके ज़ाहिर से नहीं तौलना चाहिए। हम अक्सर अमीरों को, अफसरों को और सेठों को देखकर बिछ जाते हैं, उन्हें वक्त देते हैं, और अगर कोई गरीब, कोई मिस्कीन या कोई सादा सा बंदा हमसे दीन की बात पूछ ले या हमसे मिलने आ जाए तो हम कहते हैं कि अभी टाइम नहीं है, बाद में आना। हम माथे पर शिकन डाल लेते हैं, हम उसे हकीर समझते हैं। याद रखें, अगर हमारे नबी को एक नाबीना से बेतवज्जुही बरतने पर अल्लाह का फरमान आ सकता है तो हम और आप क्या चीज़ हैं। हमें डरना चाहिए कि कहीं हमारी ये बेरुखी अल्लाह को नाराज न कर दे। हो सकता है वो मैले कुचैले कपड़े वाला शख्स, वो सादा सा इंसान अल्लाह का वली हो और उसका दिल अल्लाह के नूर से भरा हो, और जिस अमीर के पीछे हम भाग रहे हैं उसका दिल कुस्र और तकब्बुर की गंदगी से भरा हो। सूरत अबस का ये पहला राज हमें सिखाता है कि इज्जत का मयार तकवा और तलब है, न कि दुनियावी रुतबा। अल्लाह के यहाँ एक टूटी हुई आंख और फटा हुआ कुर्ता किसी फिरौन के ताज से ज्यादा कीमती हो सकता है अगर उसके पीछे एक तड़पता हुआ दिल हो। इस आयत ने तबकाती फर्क को मिटा दिया। इसने बता दिया कि मस्जिद में और दीन की मजलिस में बादशाह और फकीर बराबर हैं, बल्कि फकीर को तरजीह है अगर उसमें तलब ज्यादा हो। भाइयों, बेशक दीन की मजलिस में बादशाह और फकीर बराबर हैं, बल्कि फकीर को तरजीह है अगर उसमें तलब ज्यादा हो। साहिबो, जबकि अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो उन मुखलिस गरीबों की तरफ मबजूल करवा दी, तो इसके बाद अगली आयात में अल्लाह ने इंसान की इस उमूमी नाशुक्री का शिकवा किया है जो उसे अल्लाह से दूर ले जाती है। अल्लाह फरमाता है, क़तलल इंसाना मा अकफरा, यानी हलाक हो जाए ये इंसान, ये किस कदर नाशुक्रा है। भाइयों, वो कौन सी नेमतें हैं जिन्हें इंसान भूल जाता है। अल्लाह ने उसे किस हकीर चीज से पैदा किया और फिर कैसे उसका रास्ता आसान किया।
یہ وہ دوسرا راز ہے جو انسان کے وجود کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ اب ہم انسان کی پیدائش پر اللہ کا شکوہ اور پھر کھانے پینے کی نعمتوں پر غور و فکر کی دعوت اور اس کے بعد قیامت کے دن رشتوں کے بھاگنے کا وہ عبرتناک منظر دیکھیں گے جو سورت عبس کا اگلا حصہ ہے۔ جی سیالوی صاحب۔ جی بھائیو، بالکل۔ اللہ رب العزت نے آیت نمبر 17 میں انسان کے لیے ایسے سخت الفاظ استعمال کیے ہیں جو اگر پہاڑ سن لیں تو ریزہ ریزہ ہو جائیں۔ اللہ فرماتا ہے قتل الانسان ما اکفرا، یعنی ہلاک ہو جائے یہ انسان، یہ کس قدر ناشکرا ہے اور اس نے کیسا کفر اختیار کیا ہے۔ میرے دوستو، ذرا اللہ کے اس لہجے پر غور کریں۔ یہاں قتلہ کا لفظ بد دعا کے طور پر بھی استعمال ہوتا ہے اور تعجب کے طور پر بھی، کہ اس انسان کو کیا ہو گیا ہے، یہ مارا جائے، یہ برباد ہو جائے، کہ اس پر میرے اتنے احسانات ہیں اور یہ پھر بھی میرا باغی بنا ہوا ہے۔ سوال یہ ہے کہ انسان اتنا ناشکرا کیوں ہے اور اس کی اکڑ کی وجہ کیا ہے؟ تو اللہ نے اگلی ہی آیت میں اس کے تکبر کی بنیادوں کو اکھاڑ کر رکھ دیا ہے اور اسے اس کی حقیقت یاد دلائی ہے۔ اللہ فرماتا ہے من ای شیء خلقہ من نطفۃ خلقہ فقدرہ، یعنی اسے دیکھنا چاہیے کہ اللہ نے اسے کس چیز سے پیدا کیا۔ ایک نطفے سے، یعنی پانی کے ایک حقیر بوند سے اسے پیدا کیا اور پھر اس کا اندازہ مقرر کیا۔ میرے دوستو، یہ آیت انسان کے غرور پر ایک ایسا ہتھوڑا ہے جو اسے پاش پاش کر دیتا ہے۔ اللہ فرما رہا ہے کہ اے زمین پر اکڑ کر چلنے والے، اے مہنگے لباس پہننے والے اور اے لوگوں کو حقیر سمجھنے والے، ذرا اپنی شروعات تو دیکھ۔ تو کیا تھا؟ تو ایک گندا پانی تھا جسے اگر کوئی اپنے کپڑوں پر لگا دیکھ لے تو اسے گھن آتی ہے اور وہ اسے دھو ڈالتا ہے۔ تو وہ پانی تھا جو پیشاب کے راستے سے نکلا تھا۔ تو وہ قطرہ تھا جو ماں کے پیٹ کے اندھیروں میں چھپا ہوا تھا۔ تیری کوئی ہستی نہیں تھی، تیری کوئی پہچان نہیں تھی، تو بول نہیں سکتا تھا، تو سن نہیں سکتا تھا، تو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ اللہ تجھے یاد دلا رہا ہے کہ جب تو کچھ بھی نہیں تھا تب میں نے تجھے چنا۔ میں نے اس ایک بوند کو ضائع نہیں ہونے دیا بلکہ اسے ماں کے رحم میں محفوظ جگہ پر رکھا۔ پھر میں نے اس بوند کو جمے ہوئے خون میں بدلا، پھر اس میں ہڈیاں بنائیں، پھر اس پر گوشت چڑھایا، پھر اس میں روح پھونکی اور تجھے ایک خوبصورت انسان بنا دیا۔ ذرا سوچیں کہ وہ مصور کیسا ہے جس نے پانی کی ایک بوند پر ایسی تصویر بنا دی جس کی آنکھیں بھی ہیں، کان بھی ہیں، دل بھی ہے اور دماغ بھی ہے۔ اللہ فرماتا ہے فقدرہ، یعنی پھر ہم نے اس کا ایک اندازہ مقرر کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے طے کیا کہ اس کا قد کتنا ہوگا، اس کا رنگ کیسا ہوگا، یہ مرد ہوگا یا عورت ہوگی، یہ کتنا عرصہ جیے گا اور اسے کتنا رزق ملے گا۔ یہ سب کچھ اس وقت طے کر دیا گیا تھا جب تو صرف ایک پانی کا بلبلا تھا۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اے انسان، تیری اپنی کوئی کمال نہیں ہے، تیری یہ ذہانت، تیری یہ خوبصورتی، تیری یہ طاقت سب اللہ کی دی ہوئی بھیک ہے۔ تو پھر تو اس بھیک پر اتنا اتراتا کیوں ہے؟ تو اپنے مالک کے سامنے سرکش کیوں ہوتا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے ابن آدم پر تعجب ہوتا ہے جس کا اول ایک نطفہ ہے اور جس کا آخر ایک مردار لاش ہے، اور وہ ان دونوں گندگیوں کے درمیان تکبر کرتا پھرتا ہے۔ یہ آیت ہمیں سبق دیتی ہے کہ جب بھی ہمارے دل میں بڑائی کا احساس پیدا ہو یا ہم کسی غریب کو حقیر سمجھیں تو فوراً اپنی پیدائش کو یاد کر لیں کہ ہم بھی اسی پانی سے بنے ہیں جس سے وہ بنا ہے۔ ہم سب کی حقیقت ایک ہی ہے۔ اس کے بعد اللہ رب العزت نے اپنی ایک اور عظیم نعمت کا ذکر کیا ہے جو انسان کی پیدائش کے بعد سب سے پہلا مرحلہ ہے۔ فرمایا ثم السبیل یسرہ، پھر ہم نے اس کے لیے راستہ آسان کر دیا۔ مفسرین اس آیت کے دو بہت پیارے مطلب بیان کرتے ہیں۔ ایک مطلب تو یہ ہے کہ جب بچہ ماں کے پیٹ میں مکمل ہو جاتا ہے اور دنیا میں آنے کا وقت ہوتا ہے تو وہ ایک بہت تنگ راستے سے گزر کر باہر آتا ہے۔ یہ اللہ کی قدرت ہے کہ اس نے اس تنگی کو آسانی میں بدل دیا۔ اس نے بچے کو یہ شعور دیا کہ وہ کیسے کروٹ لے اور کیسے باہر کی دنیا میں آئے۔ اگر اللہ راستہ آسان نہ کرتا تو کوئی بچہ زندہ پیدا نہ ہو سکتا اور ماں بھی مر جاتی۔ یہ وہ پہلی آسانی ہے جو انسان کو دنیا میں قدم رکھتے ہی نصیب ہوتی ہے، مگر انسان اسے بھول جاتا ہے۔ اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے انسان کے لیے ہدایت اور خیر و شر کا راستہ آسان کر دیا، یعنی ہم نے اسے عقل دی، شعور دیا، نبی بھیجے اور کتابیں بھیجیں تاکہ وہ جنت کا راستہ پہچان سکے۔ ہم نے نیکی کرنا اس کے لیے آسان بنا دیا۔ اب اگر وہ خود جہنم کے راستے پر جائے تو یہ اس کی اپنی بدقسمتی ہے۔ میرے دوستو، ذرا اللہ کی محبت دیکھیں کہ وہ پہلے ہمیں بناتا ہے، پھر ہمارے دنیا میں آنے کا راستہ آسان کرتا ہے اور پھر ہمیں زندگی گزارنے کے وسائل دیتا ہے۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ ایک اٹل حقیقت آتی ہے جسے کوئی ٹال نہیں سکتا۔ اللہ فرماتا ہے ثم اماتہ فاقبرہ، پھر اس نے اسے موت دی اور پھر اسے قبر میں پہنچا دیا۔
یہ الفاظ انسان کے انجام کا نقشہ کھینچ رہے ہیں۔ اے وہ انسان جو کہتا تھا کہ میں بہت طاقتور ہوں، دیکھ تیرا انجام کیا ہے۔ ایک دن تیری سانس رک جائے گی، تیرا دل دھڑکنا بند کر دے گا اور تو ایک لاش بن کر رہ جائے گا۔ وہی جسم جسے تو روزانہ صابن سے دھوتا تھا اور خوشبوئیں لگاتا تھا، وہ گلنا سڑنا شروع ہو جائے گا۔ تیرے اپنے پیارے تجھے گھر میں رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، وہ کہیں گے کہ جلدی کرو اسے لے جاؤ کہیں بدبو نہ پھیل جائے۔ اور پھر اللہ کا ایک اور احسان دیکھیں کہ اللہ نے فرمایا فَأَقْبَرَهُ، یعنی اس نے اسے قبر عطا کی۔ یہ بھی اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے انسان کو مرنے کے بعد جانوروں کی طرح کھلے آسمان تلے نہیں پھینکا کہ اسے کتے اور گدھ نوچ کھائیں، بلکہ اللہ نے انسان کی تکریم کی اور اسے مٹی میں چھپانے کا حکم دیا، اسے قبر جیسی پردہ پوش جگہ عطا کی تاکہ اس کی لاش کی بے حرمتی نہ ہو۔ مگر افسوس کہ انسان اس قبر کو بھول جاتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں ہمیشہ یہاں رہوں گا، حالانکہ قبر اسے روزانہ پکارتی ہے کہ میں کیڑوں کا گھر ہوں، میں تنہائی کا گھر ہوں۔ یہ آیت ہمیں بتا رہی ہے کہ اے انسان، تیری کل حقیقت بس اتنی ہے کہ نطفے سے شروع ہوا اور قبر کے گڑھے میں ختم ہو گیا، تو پھر یہ درمیان کی تھوڑی سی زندگی میں تو نے فرعونیت کیوں اختیار کر لی؟ پھر اللہ فرماتا ہے ثم اذا شاء انشرہ، پھر جب وہ چاہے گا اسے دوبارہ زندہ کر کے اٹھ کھڑا کرے گا۔ یعنی معاملہ قبر پر ختم نہیں ہوگا۔ یہ مت سمجھنا کہ مٹی میں مل گئے تو جان چھوٹ گئی، نہیں، بلکہ ایک دن ایسا آئے گا جب سور پھونکا جائے گا اور اللہ کے حکم سے تیرے بکھرے ہوئے ذرات دوبارہ جمع ہو جائیں گے اور تجھے دوبارہ زندہ کر کے عدالت میں پیش کیا جائے گا تاکہ تجھ سے اس ناشکری کا حساب لیا جائے۔ یہ 4 مرحلے، تخلیق، زندگی، موت اور دوبارہ جی اٹھنا، یہ پوری انسانی تاریخ کا خلاصہ ہے، اور اللہ ان آیات کے ذریعے انسان کو یہ سمجھا رہا ہے کہ تو میرے قبضے میں ہے، تیری اپنی کوئی بھی چیز نہیں ہے، تو پھر تو میرے احکام سے کیوں بھاگتا ہے، تو میرے نبی کی بات کیوں نہیں مانتا؟ مگر اس تمام تر حقیقت کے باوجود انسان کا رویہ کیا ہے؟ اللہ اگلی آیت میں فرماتا ہے کلا لما یقضی ما امرہ اللہ، ہرگز نہیں، اس نے اب تک وہ فرض ادا نہیں کیا جس کا اللہ نے اسے حکم دیا تھا۔ یعنی اتنے دلائل کے بعد، اتنی واضح نشانیاں دیکھنے کے بعد اور اپنی بے بسی کا مشاہدہ کرنے کے باوجود انسان ابھی تک غفلت میں ہے، اس نے ابھی تک اپنی بندگی کا حق ادا نہیں کیا، اس نے ابھی تک اپنے رب کو نہیں پہچانا۔ یہ آیت ہمارے لیے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ کیا ہم نے وہ حق ادا کر دیا ہے؟ کیا ہم نے اپنی تخلیق کے مقصد کو پورا کر دیا ہے، یا ہم بھی اسی ناشکری کی فہرست میں شامل ہیں جس پر اللہ افسوس کر رہا ہے؟ میرے دوستو، سورۃ عبس کا یہ حصہ ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ ہمیں اپنی میں کو ختم کرنا ہوگا، ہمیں اپنی کمزوری کا اعتراف کرنا ہوگا، اور ہمیں اس رب کا شکر ادا کرنا ہوگا جس نے ہمیں نطفے سے انسان بنایا اور ہمیں قبر جیسی پناہ گاہ دی، اور جو ہمیں دوبارہ زندہ کر کے جنت دینے پر قادر ہے۔ اب جب کہ اللہ نے انسان کو اس کی تخلیق یاد دلا دی، تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ انسان کو اس کی زندگی کے بقا کے سب سے اہم ذریعے یعنی خوراک کی طرف متوجہ کر رہا ہے کہ اگر تو اپنی تخلیق کو نہیں مانتا تو کم از کم اپنے روزمرہ کے کھانے پر ہی غور کر لے کہ وہ کہاں سے آتا ہے۔ وہ روٹی کا نوالا جو تیرے منہ میں جاتا ہے، اس کے پیچھے کتنی بڑی فیکٹری کام کر رہی ہے۔ بھائیو، اللہ رب العزت نے سورۃ عبس کی آیت نمبر 24 سے لے کر 32 تک انسانی خوراک کا یعنی فوڈ سائنس کا اور زراعت کا ایسا شاندار نظام بیان کیا ہے کہ اگر انسان صرف اپنے کھانے کے نوالے پر غور کر لے تو وہ کبھی اللہ کا نافرمان نہیں ہو سکتا۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ، یعنی پس انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے کھانے کی طرف دیکھے۔ میرے دوستوں، یہ ایک دعوت فکر ہے۔ اللہ یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف کھانا کھاؤ اور پیٹ بھرو، بلکہ کہہ رہا ہے کہ کھاتے وقت اس پر نظر ڈالو، اس پر غور کرو کہ یہ روٹی کا ٹکڑا جو تمہارے ہاتھ میں ہے، یہ سیب یا انگور جو تم کھا رہے ہو، یہ کیسے بنا ہے اور کن کن مرحلوں سے گزر کر تمہارے منہ تک پہنچا ہے۔ کیا یہ صرف کسان کی محنت ہے؟ کیا یہ صرف دکاندار کا کمال ہے؟ نہیں، بلکہ اس کے پیچھے کائنات کی ایک بہت بڑی فیکٹری کام کر رہی ہے جسے میرا اور آپ کا رب چلا رہا ہے۔ آئیے اس پروسیس کو سمجھتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا انا سببنا الماء صبا، یعنی بے شک ہم نے اوپر سے زور کا پانی برسایا۔ میرے دوستو، کسی بھی فصل کو اگنے کے لیے سب سے پہلی چیز پانی ہے۔ ذرا غور کریں کہ یہ پانی کہاں سے آیا۔ سمندروں کا پانی کھارا اور نمکین ہے جسے نہ انسان پی سکتا ہے نہ پودے۔ اللہ نے سورج کی گرمی سے اس پانی کو بھاپ بنایا، نمک نیچے رہ گیا اور میٹھا پانی اوپر اٹھا، پھر ہواؤں کے ذریعے اسے ہزاروں میل دور خشک زمینوں پر پہنچایا اور پھر اسے بارش کی صورت میں برسایا۔ اللہ نے سبا کا لفظ استعمال کیا، یعنی ہم نے اسے خوب برسایا، اتنا برسایا کہ مردہ زمین میں جان آ گئی۔
یہ نظام آب پاشی یعنی اریگیشن سسٹم انسان کے بس کی بات نہیں تھی۔ اگر اللہ بارش نہ برساتا تو دنیا کے سارے ٹیوب ویل اور سارے ڈیم سوکھ جاتے۔ یہ خوراک کی تیاری کا پہلا مرحلہ ہے جسے اللہ نے اپنی قدرت کا نشان بتایا ہے۔ اس کے بعد دوسرا مرحلہ آتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ثم شققنا الارض شقا، پھر ہم نے زمین کو اچھی طرح پھاڑ ڈالا۔ میرے دوستو، یہ وہ مقام ہے جہاں نباتات کی سائنس یعنی باٹنی کے ماہرین دنگ رہ جاتے ہیں۔ ذرا سوچیں، زمین کی سطح کتنی سخت ہوتی ہے۔ ہم اس پر چلتے ہیں، گاڑیاں چلاتے ہیں، مگر یہ دبتی نہیں ہے۔ لیکن جب ہم اس سخت مٹی کے نیچے ایک ننھا سا کمزور اور بے جان بیج دبا دیتے ہیں اور اوپر سے پانی ڈالتے ہیں تو اللہ کے حکم سے اس بیج کے اندر ایک زندگی کروٹ لیتی ہے۔ اس کے اندر سے ایک انتہائی نرم و نازک کونپل نکلتی ہے۔ بظاہر اس کونپل میں اتنی طاقت نہیں ہوتی کہ وہ ایک کاغذ کو بھی پھاڑ سکے، لیکن اللہ اسے اتنی طاقت عطا کرتا ہے کہ وہ اپنے سر سے مٹی کی سخت تہوں کو چیرتی ہوئی اندھیرے سے روشنی کی طرف باہر نکل آتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کبھی یہ نرم پودے پتھریلی زمین اور کنکریٹ کو بھی پھاڑ کر باہر آ جاتے ہیں۔ اللہ فرما رہا ہے کہ اے انسان دیکھ، میں نے تیرے لیے زمین کے سینے کو چاک کر دیا ہے تاکہ تیرا رزق باہر آ سکے۔ یہ زمین کا پھٹنا کوئی تباہی نہیں تھی، بلکہ یہ تیری زندگی کا سامان پیدا کرنے کا عمل تھا۔ صاحبو، پھر اللہ رب العزت نے ان چیزوں کی لسٹ جاری کی ہے جو اس زمین سے اگائی گئیں، اور یہ وہ مکمل ڈائٹ پلان ہے جو انسان کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ اللہ نے فرمایا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا، پس ہم نے اس میں اناج اگایا۔ دانہ یعنی گندم، چاول، دالیں، مکئی، یہ انسانی خوراک کی بنیاد ہیں جسے ہم کاربوہائیڈریٹس کہتے ہیں، جس سے ہمیں انرجی ملتی ہے۔ اگر صرف پھل ہوتے اور اناج نہ ہوتا تو انسان کا پیٹ نہ بھرتا۔ پھر فرمایا وَإِنَبًا وَقَضْبًا، اور انگور اور ترکاریاں یا سبزیاں اگائیں۔ یہاں اللہ نے ٹیسٹ یعنی ذائقے اور وائٹمنز کا ذکر کیا۔ انگور ایک شاہی پھل ہے جو طاقت بھی دیتا ہے اور لذت بھی، اور قضب سے مراد وہ ہری سبزیاں ہیں جو انسان کھاتا ہے، یا وہ چارہ ہے جو جانوروں کے لیے کاٹا جاتا ہے تاکہ وہ بار بار اگ سکے۔ پھر فرمایا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا، اور زیتون اور کھجوریں۔ میرے دوستو، جدید سائنس مانتی ہے کہ زیتون اور کھجور دو ایسے سپر فوڈز ہیں جن میں انسان کے لیے مکمل شفا اور طاقت ہے۔ زیتون سے تیل ملتا ہے جو فیٹس کی ضرورت پوری کرتا ہے، اور کھجور سے فوری توانائی ملتی ہے۔ یہ دونوں درخت صدیوں تک پھل دیتے ہیں اور ریگستانی علاقوں میں بھی سروائیو کر جاتے ہیں۔ اللہ نے ان کا ذکر خاص طور پر کیا کیونکہ عرب کے لوگ ان کی اہمیت کو خوب سمجھتے تھے، اور آج پوری دنیا ان کی افادیت کی قائل ہے۔ پھر اللہ نے فرمایا وَحَدَائِقَ غُلْبًا، اور گھنے باغ اگائے، یعنی صرف کھانے کی چیزیں نہیں بلکہ اللہ نے تمہارے لیے ایسے باغات بھی بنائے جن کے درختوں کی شاخیں آپس میں ملی ہوئی ہیں، جو تمہیں سایہ دیتے ہیں، آکسیجن دیتے ہیں اور تمہاری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاتے ہیں۔ یہ ماحولیاتی خوبصورتی یعنی بیوٹی آف نیچر بھی تمہارے رب کا تحفہ ہے۔ پھر فرمایا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا، اور میوے اور چارہ۔ فاقیہ ہر قسم کے پھل کو کہتے ہیں جو ہم مزے لے لے کر کھاتے ہیں، جیسے آم، انار، سیب وغیرہ۔ یہ سب ہماری لذت کے لیے ہیں، ضرورت کے لیے نہیں۔ اگر یہ نہ بھی ہوتے تو ہم زندہ رہ سکتے تھے، مگر یہ اللہ کی محبت ہے کہ اس نے ہمیں صرف پیٹ بھرنے کے لیے روٹی نہیں دی بلکہ زبان کے چٹخارے کے لیے رنگ برنگے پھل بھی دیے۔ اور ابا کا مطلب ہے وہ گھاس پھوس جو جانور کھاتے ہیں۔ یہاں ایک بہت بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے انسان کے کھانے کے ساتھ جانوروں کے چارے کا ذکر کیوں کیا؟ اس کا جواب اگلی آیت میں ہے۔ اللہ فرماتا ہے متاعا لکم ولانعامکم، یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے مویشیوں کے فائدے کے لیے ہے۔ میرے دوستو، یہ ایک مکمل ایکو سسٹم یعنی ماحولیاتی نظام ہے۔ اللہ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ اے انسان، میں نے گھاس تیری خاطر اگائی ہے۔ تم کہو گے کہ ہم تو گھاس نہیں کھاتے، لیکن تم وہ جانور کھاتے ہو جو گھاس کھاتے ہیں۔ اگر زمین سے چارہ نہ ہوگے تو گائے، بھینس، بکری اور اونٹ زندہ نہیں رہ سکیں گے۔ اگر یہ جانور نہیں ہوں گے تو تمہیں دودھ کہاں سے ملے گا؟ تمہیں گوشت کہاں سے ملے گا؟ تمہیں مکھن اور گھی کہاں سے ملے گا؟ حتیٰ کہ تمہاری سواری اور بار برداری کا نظام کیسے چلے گا؟ تو پتہ چلا کہ اس زمین سے اگنے والا ایک ایک تنکا براہ راست یا بالواسطہ انسان ہی کی خدمت کے لیے ہے۔ اب ذرا رک کر سوچیں کہ ایک ہی زمین ہے، ایک ہی مٹی ہے، ایک ہی نالی کا پانی ہے، لیکن اسی مٹی سے میٹھا آم بھی نکل رہا ہے، اسی مٹی سے ترش لیمو بھی نکل رہا ہے، اسی سے کڑوا کریلا بھی نکل رہا ہے، اور اسی سے پھیکا کدو بھی نکل رہا ہے۔ ہر پھل کا رنگ الگ ہے، خوشبو الگ ہے، تاثیر الگ ہے اور موسم الگ ہے۔ کون ہے وہ کیمسٹ، کون ہے وہ انجینئر جو مٹی کے اندر یہ ساری پیکنگ کر رہا ہے؟
انسان آج تک لیبارٹری میں گندم کا ایک دانہ نہیں بنا سکا، انسان آج تک کسی فیکٹری میں اصلی خون یا اصلی دودھ نہیں بنا سکا۔ انسان صرف وہی کھاتا ہے جو اللہ زمین سے نکال دیتا ہے۔ اگر اللہ زمین کو حکم دے دے کہ اپنی پیداوار روک لے، یا اگر اللہ آسمان کو حکم دے دے کہ بارش نہ برسائے، تو تمہاری ساری ٹیکنالوجی، تمہارا سارا پیسہ اور تمہارے سارے سپر سٹورز دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ انسان بھوک سے تڑپ کر مر جائے گا۔ یہ آیت فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ دراصل توحید کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ یہ ہمیں بتا رہی ہے کہ اے انسان، تو کس چیز پر اکڑتا ہے؟ تیری زندگی کی ڈور تو روٹی کے ایک ٹکڑے سے بندھی ہوئی ہے، اور وہ روٹی میرے قبضے میں ہے۔ اس کے علاوہ اس میں ایک اور سبق بھی ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ دیکھو کہ تم کیا کھا رہے ہو، یعنی یہ بھی دیکھو کہ جو تم کھا رہے ہو وہ حلال ہے یا حرام۔ جس رب نے تمہیں اتنے پاکیزہ پھل اور اناج دیے ہیں، کیا یہ زیبا دیتا ہے کہ تم اس کے رزق میں حرام کی ملاوٹ کرو، یا تم یہ رزق کھا کر اسی رزق سے ملنے والی طاقت کو اللہ کی نافرمانی میں استعمال کرو؟ شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کتے کو اگر ایک بار روٹی کھلا دو تو وہ عمر بھر دم ہلاتا ہے اور وفاداری کرتا ہے، لیکن انسان ایسا ناشکرا ہے کہ عمر بھر اللہ کا رزق کھاتا ہے اور پھر بھی اس کے سامنے دم نہیں ہلاتا، یعنی سجدہ نہیں کرتا۔ یہ فوڈ سائنس ہمیں شکر گزاری کا سبق دیتی ہے۔ جب بھی ہم کھانے کا نوالا اٹھائیں تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ بادلوں سے لے کر زمین کے پھٹنے تک اور کسان سے لے کر تندور تک کتنے مراحل سے گزار کر اللہ نے یہ نوالا میرے منہ تک پہنچایا ہے۔ یہ سوچ انسان کے دل میں محبت پیدا کرتی ہے کہ میرا رب مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے۔ میرے عزیز بھائیوں، اللہ نے یہ سارا نظام، یہ ساری نعمتیں، یہ باغات، یہ بارشیں، یہ اناج، یہ پھل صرف اس لیے بنائے ہیں تاکہ انسان اور اس کے جانور اس دنیا میں کچھ دن گزار سکیں۔ متاعن لکم، یہ تمہارے لیے نفع اٹھانے کی چیزیں ہیں، یہ تمہارا برتنے کا سامان ہے، یہ تمہارا مستقل ٹھکانہ نہیں ہے۔ یہ سب کچھ اس لیے دیا گیا ہے تاکہ تم یہ کھا کر طاقت حاصل کرو اور آخرت کی تیاری کرو۔ یہ دنیا ایک دسترخوان ہے اور ہم اس پر مہمان ہیں۔ مہمان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ کھانا کھائے، میزبان کا شکر ادا کرے اور پھر اپنے گھر واپس جانے کی تیاری کرے۔ لیکن افسوس کہ ہم کھانے میں اتنے مگن ہو گئے کہ میزبان کو بھی بھول گئے اور اپنے اصلی گھر کو بھی بھول گئے۔ ہم نے سمجھ لیا کہ یہ دسترخوان ہمیشہ بچھا رہے گا، حالانکہ یہ اٹھنے والا ہے۔ اور یہ کیسے اٹھے گا؟ جب اس دعوت کا وقت ختم ہوگا۔ اور وہ وقت کب ختم ہوگا؟ اگلی ہی آیت میں اللہ نے اس حقیقت کا اعلان کر دیا ہے جو ان تمام نعمتوں کے بعد آنے والی ہے، یعنی ایک بہت بڑا دھماکہ، ایک خوفناک چیخ جو اس سارے نظام کو درہم برہم کر دے گی۔ فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، پھر جب کانوں کو بہرا کر دینے والی چیخ آ جائے گی۔ اس دن یہ اناج، یہ باغات، یہ زیتون، یہ کھجوریں، سب کچھ یہیں رہ جائے گا اور انسان کو اپنی جان کی پڑ جائے گی۔ وہ دن ایسا ہوگا کہ انسان اپنے سب سے قریبی رشتوں سے بھاگے گا۔ وہ اپنے بھائی کو دیکھ کر بھاگے گا، اپنی ماں اور باپ کو دیکھ کر منہ چھپائے گا، اپنی بیوی اور بیٹوں سے جان چھڑائے گا۔ آخر وہ کیا وجہ ہوگی کہ جن رشتوں کے لیے انسان ساری زندگی کماتا ہے، حرام حلال کی پرواہ نہیں کرتا، انہی رشتوں سے وہ قیامت کے دن فرار کیوں اختیار کرے گا؟ اور وہ کون لوگ ہوں گے جن کے چہرے اس دن روشن ہوں گے، اور کون سے چہرے ہوں گے جن پر سیاہی چھائی ہوگی؟ اور اب سورت عبس کے اس آخری اور لرزہ خیز منظر، یعنی رشتوں کے فرار اور قیامت کے دن چہروں کی اقسام پر تفصیل سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ جی سیالوی صاحب۔ بھائیوں، بالکل اب اس سورت کا اختتام ایک ایسے دھماکے پر ہو رہا ہے جو کائنات کے نظام کو درہم برہم کر دے گا اور انسانی رشتوں کی حقیقت کو بے نقاب کر دے گا۔ اللہ رب العزت نے سورت عبس کی 33ویں آیت سے لے کر 42ویں آیت تک قیامت کے دن کا وہ نفسیاتی منظر کھینچا ہے جسے سن کر دل دہل جاتے ہیں اور کلیجے منہ کو آ جاتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، یعنی پھر جب وہ کانوں کو بہرا کر دینے والی چنگھاڑ آ جائے گی۔ میرے دوستو، صاخہ قیامت کا ایک نام ہے جس کا مطلب ہے ایسی شدید، تیز اور کان پھاڑ آواز جو سیدھا کانوں کے پردوں سے گزر کر دل و دماغ کو معوف کر دے۔ آج ہم دنیا میں چھوٹی سی دھماکے کی آواز سن لیں تو گھبرا جاتے ہیں، مگر وہ آواز اتنی سخت ہوگی کہ اس سے انسان کے ہوش اڑ جائیں گے اور وہ اپنی ہر پیاری چیز کو بھول جائے گا۔ اس آواز کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ نے یہاں یہ نہیں بتایا کہ پہاڑ ٹوٹیں گے یا تارے گریں گے، کیونکہ وہ تو دوسری صورتوں میں بیان ہو چکا ہے۔ یہاں اللہ نے انسانی نفسیات اور خونی رشتوں کے ٹوٹنے کا ذکر کیا ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ
लिकुल्ल इम्रिइम मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीह, यानी वो दिन ऐसा होगा जब इंसान भागेगा अपने भाई से और अपनी माँ और अपने बाप से और अपनी बीवी और अपने बेटों से। उनमें से हर शख्स पर उस दिन एक ऐसा वक्त पड़ा होगा कि उसे किसी दूसरे का होश तक नहीं रहेगा। मेरे दोस्तों, ज़रा इस फरार के मंज़र पर गौर करें। अल्लाह ने यहाँ ये नहीं कहा कि इंसान दुश्मनों से भागेगा या सांप बिच्छू से भागेगा, बल्कि अल्लाह ने उन रिश्तों का नाम लिया है जिनके लिए इंसान दुनिया में अपनी जान भी कुर्बान कर देता है। यहाँ एक तरतीब है और इस तरतीब में एक बहुत बड़ा राज छुपा है। अल्लाह ने सबसे पहले भाई का जिक्र किया, फिर माँ बाप का और आखिर में बीवी बच्चों का। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि इंसान मुसीबत के वक्त सबसे कम भाई की फ़िक्र करता है, फिर उससे ज़्यादा माँ बाप की और सबसे ज़्यादा अपनी बीवी और औलाद की फ़िक्र करता है। अल्लाह बता रहा है कि क़यामत की सख्ती इतनी ज़्यादा होगी कि इंसान सबसे पहले भाई को छोड़ेगा, फिर माँ बाप से मुंह मोड़ेगा और आखिर में अपनी जान बचाने के लिए अपनी महबूब बीवी और अपने जिगर के टुकड़े बेटों को भी धक्का देकर भाग जाएगा। ये वो नुक्ता है जहां इंसानी वफा दम तोड़ देगी। आइए इस मंजर की तफसील में जाते हैं। सबसे पहले इंसान अपने भाई से भागेगा, वही भाई जिसके साथ उसने बचपन गुजारा, जिसके साथ वो खेला, जिसके लिए वो दुनिया वालों से लड़ जाता था। आज वो उसे देखकर मुंह फेर लेगा। क्यों? क्योंकि दुनिया में हम भाइयों का हक मार लेते हैं, विरासत में बेईमानी करते हैं या उसके साथ ज़्यादती करते हैं। उस दिन डर लगेगा कि कहीं ये भाई अपना हक न मांग ले, ये न कह दे कि मेरी नेकियां मुझे दे दो, इसलिए खौफ के मारे इंसान भाई से दूर भागेगा। इसके बाद जिक्र है माँ और बाप का। अल्लाहु अकबर, ये वो मकाम है जहाँ कलेजा मुंह को आता है। माँ वो हस्ती है जिसके कदमों तले जन्नत है। बाप वो हस्ती है जो औलाद की खातिर धूप में जलता है। दुनिया में अगर औलाद पर कांटा भी चुभ जाए तो माँ तड़प उठती है, और अगर बाप पर मुसीबत आए तो बेटा उसके आगे ढाल बन जाता है। मगर उस दिन क्या होगा? एक बेटा अपनी बूढ़ी माँ को देखेगा जो उसे पुकार रही होगी कि बेटा, मैंने तुझे 9 माह पेट में रखा, मैंने तेरी खातिर रातों की नींद कुर्बान की, आज मुझे सिर्फ एक नेकी दे दे ताकि मैं जहन्नम से बच जाऊं। मगर वो बेटा जिसे माँ की मोहब्बत का दावा था, वो अपनी माँ से नज़रें चुराकर भाग जाएगा और कहेगा कि नहीं माँ, आज मुझे अपनी पड़ी है, मैं तुझे नहीं जानता। इसी तरह बाप आवाज़ देगा कि बेटा, मैंने तेरे लिए हराम हलाल की परवाह नहीं की, मैंने सारी ज़िंदगी मेहनत की, आज मुझे तेरी ज़रूरत है। मगर बेटा बाप को छोड़कर भाग जाएगा। ये बेवफाई इसलिए नहीं होगी कि वो जालिम है, बल्कि इसलिए होगी कि वो दिन ही इतना हौलनाक होगा कि किसी को अपने सिवा किसी का होश नहीं होगा। और फिर तीसरी बात जो सबसे ज़्यादा हैरान कुन है, वो है बीवी और बेटों से भागना। व साहिबतिही व बनीह। साहिबा बीवी को कहते हैं, यानी वो जीवन साथी जिसके साथ इंसान अपने राज शेयर करता है, जिसकी खुशी के लिए इंसान सब कुछ करता है, और बेटे जिन्हें इंसान अपना मुस्तकबिल समझता है। आज के दौर में हम देखते हैं कि इंसान अपनी बीवी बच्चों की आसाइश के लिए क्या कुछ नहीं करता। वो रिश्वत लेता है, वो करप्शन करता है, वो हराम कमाता है सिर्फ इसलिए कि मेरे बीवी बच्चे अच्छे घर में रहें, अच्छी गाड़ी में घूमें और अच्छा खाएं पहनें। वो कहता है कि मैं ये सब अपनी फैमिली के लिए कर रहा हूँ। अल्लाह फरमा रहा है कि ए नादान इंसान, जिनके लिए तूने मुझे नाराज़ किया, जिनकी खातिर तूने हराम के लुक़मे खाए और खिलाए, उसी क़यामत के दिन जब तू अपनी बीवी को देखेगा तो भागेगा कि कहीं वो मेरा गिरेबान न पकड़ ले, कहीं वो ये न कह दे कि तुमने हमें हराम खिलाया था, लिहाजा इसकी सज़ा भी तुम भुगतो और हमारी नेकियां भी हमें दे दो। वो बेटे जिनके लिए तूने महल्लात बनाए थे, वो तेरे पास आएंगे तो तू उनसे जान छुड़ाएगा। ये है नफ्सा नफसी का आलम। हर इंसान अपनी नेकियों की पोटली सीने से लगाकर भाग रहा होगा कि कहीं कोई मुझसे मांग न ले, कहीं मेरा अपना कोटा कम न पड़ जाए, क्योंकि वहाँ करेंसी रुपया पैसा नहीं होगा, वहाँ की करेंसी सिर्फ नेकियां होंगी। इस भाग दौड़ की वजह अल्लाह ने खुद बताई है, लिकुल्ल इम्रिइम मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीह।
यानी उनमें से हर शख्स को उस दिन ऐसी फिक्र पड़ी होगी जो उसे दूसरों से बेपरवाह कर देगी। जब इंसान को अपनी जान के लाले पड़ जाएं, जब जहन्नम सामने दहक रही हो और मीज़ान पर आमाल तल रहे हों, तो फिर किसी को याद नहीं रहता कि मेरा बाप कौन है या मेरा बेटा कौन है। जैसे दुनिया में अगर किसी जगह अचानक बम धमाका हो जाए या आग लग जाए तो माँ भी बच्चे को फेंक कर अपनी जान बचाने के लिए भागती है। ये तो दुनिया की छोटी सी मुसीबत है, क़यामत की मुसीबत तो इससे करोड़ों गुना बड़ी है। इसलिए मेरे दोस्तों, ये आयत हमें झंझोड़ रही है कि हम इन रिश्तों की मोहब्बत में अल्लाह की हदें न तोड़ें, इनके हुकूक ज़रूर अदा करें, इनसे प्यार करें, मगर इनकी खातिर अपनी आखिरत दांव पर ना लगाएं, क्योंकि वहाँ ये सब अजनबी हो जाएंगे। वहाँ अगर कोई काम आएगा तो वो अल्लाह का फजल और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत काम आएगी। इस हौलनाक भाग दौड़ के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मैदान महशर के दो तरह के चेहरों का नक्शा खींचा है कि उस दिन लोगों की हालत क्या होगी। अल्लाह ने फरमाया, वुजूहुम यौमइज़िन मुस्फिरा दाहिकतुम मुस्तबशिरा, यानी उस दिन बहुत से चेहरे रोशन और चमकीले होंगे, वो हंस रहे होंगे और खुशी मना रहे होंगे। ये कौन लोग हैं? ये वो खुश नसीब हैं जिन्होंने दुनिया में अल्लाह की बात मानी, जिन्होंने नाबीना सहाबी की तरह तलबे दीन रखी, जिन्होंने अपने खाने पर गौर किया और शुक्र अदा किया, और जिन्होंने रिश्तों के हुकूक तो अदा किए मगर अल्लाह की नाफरमानी नहीं की। जब वो देखेंगे कि उनका नामाए आमाल दाएं हाथ में है और जन्नत के दरवाजे खुले हैं, तो उनके चेहरे 14वीं के चांद की तरह चमक उठेंगे। उनके चेहरों पर कोई गर्दो गुबार नहीं होगा। वो मुतमईन होंगे कि हमने दुनिया का इम्तिहान पास कर लिया। इसके मुकाबले में दूसरी किस्म के चेहरों का जिक्र अल्लाह ने इन अल्फाज में किया है, ववुजूहुन यौमइज़िन अलैहा गबरा तरहकुहा अतरा, और बहुत से चेहरे उस दिन ऐसे होंगे जिन पर गर्द पड़ी होगी और उन पर स्याही और कलूनिस छाई होगी। उलाइका हुमुल कफरतुल फजरा, वही लोग काफिर और बदकार हैं। अल्लाहु अकबर। ये वो लोग होंगे जिन्होंने दुनिया में तकब्बर किया था, जो समझते थे कि हम बहुत बड़े हैं, जिन्होंने माल की मोहब्बत में अल्लाह को भुला दिया था और जिन्होंने इन रिश्तों की खातिर गुनाह किए थे जिनसे आज वो भाग रहे हैं। उनके चेहरों पर जिल्लत की राख होगी, खौफ की कालिक होगी, क्योंकि उन्हें अपना अंजाम यानी जहन्नम की आग नज़र आ रही होगी। उन्हें पता चल जाएगा कि हमने दुनिया के चंद रोज़ा मज़े के लिए अपनी हमेशा की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। ये दो तस्वीरें अल्लाह ने हमारे सामने रख दी हैं और फैसला हम पर छोड़ दिया है कि हम अपना चेहरा किस सफ़ में देखना चाहते हैं। क्या हम मुस्फिरा यानी चमकने वाले चेहरे बनना चाहते हैं या गबरा यानी खाक आलूद चेहरे बनना चाहते हैं? अब आइए इस पूरी सूरत आबस के सफ़र को समेटते हुए इसका निचोड़ अपने दिलों में उतार लें। हमने इस सफ़र का आगाज़ उस नाबीना सहाबी के वाक़े से किया था और सीखा था कि अल्लाह के यहाँ कदर मालो दौलत की नहीं बल्कि तलब और तड़प की है। फिर हमने इंसान की नाशुक्री देखी कि वो एक बूंद से बनकर भी अपने खालिक के सामने अकड़ता है। फिर हमने खुराक के निज़ाम पर गौर किया कि कैसे मुर्दा ज़मीन से अल्लाह हमारे लिए ज़िंदगी का सामान निकालता है। और आखिर में हमने रिश्तों की बेवफाई का वो मंज़र देखा जो हमें बता रहा है कि हकीकी सहारा सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात है। आज का हतमी पैगाम ये है कि इन रिश्तों की मोहब्बत में अंधे मत हो जाओ। अपनी बीवी बच्चों की फरमाइशें पूरी करते करते हराम मत कमाओ, क्योंकि कल क़यामत के दिन यही बीवी बच्चे तुमसे मुंह फेर लेंगे। अपनी कब्र और अपने हश्र की फ़िक्र करो जहां तुम अकेले होगे। इस दुनिया को मेहमान खाना समझो और अपनी मंजिल जन्नत को समझो। भाइयों, 1 मिनट रुकिएगा। बिल्कुल, इस दुनिया को मेहमान खाना समझो और अपनी मंजिल जन्नत को समझो। तो दोस्तों, अब अपने रब के हुजूर हाथ उठाते हैं और इन चमकते हुए चेहरों में शामिल होने की दुआ करते हैं। या अल्लाह, या मालिकुल मुल्क, या अरहमर राहिमीन, ऐ वो ज़ात जो क़यामत के दिन का मालिक है और जो दिलों के भेद जानता है, हम तेरे आजिज़ और गुनहगार बंदे हैं। या अल्लाह, हमने सूरत अबस में क़यामत की हौलनाकी का जिक्र सुना, हमारे दिल कांप रहे हैं और हमारे जिस्म लरज़ रहे हैं। मौला, हमें उस दिन की रुसवाई से बचा लेना। या अल्लाह, हम कमज़ोर हैं, हम दुनिया के रिश्तों की मोहब्बत में अक्सर तेरी नाफरमानी कर बैठते हैं, हमें मुआफ़ फरमा दे। या रब, हमारे दिलों से दुनिया की और मालो औलाद की अंधी मोहब्बत निकाल दे और अपनी मोहब्बत डाल दे। हमें तौफीक दे
کہ ہم اپنے گھر والوں کے حقوق بھی ادا کریں لیکن تیری حدیں نہ توڑیں۔ یا اللہ، جس دن بھائی بھائی سے بھاگے گا اور بیٹے ماں سے بھاگیں گے، اس نفسا نفسی کے عالم میں ہمیں تنہا نہ چھوڑنا۔ اس دن ہمیں اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن نصیب فرمانا، ان کی شفاعت ہمارا مقدر کر دینا۔ یا اللہ، ہمارے چہروں کو اس دن ان لوگوں میں شامل کرنا جو ہنس رہے ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ ہمارے چہروں کو گناہوں کی سیاہی اور ذلت کی دھول سے محفوظ رکھنا۔ ہمیں اور ہماری اولاد کو قرآن کا فہم عطا فرما اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما۔ آمین یا رب العالمین، بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔